शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। गुरु जी, आपने अभी भी बहुत प्यारे संदेश दिए हैं। एक तो संदेश ये दिया है आपने कि कल सुबह तक 12 बजे से पहले तक 12 बजे तक अपने जो मन की इच्छा है वो मेरे को अर्जी लगा देना। वो ज़रूर मैं तेरी 7 तारीख आने से पहले 7 तारीख तक पूरी कर दूंगा। और अभी अभी मेरी संगत परिवार को तू ये मैसेज दे, आज सोमवार का दिन है, मेरा दिन है, आँख चुराने की गलती मत करना। संगत जी बहुत गलतियाँ की हैं और मेरे को गुरु जी से डर नहीं लगता, लेकिन गुरु जी का दोबारा नाराज नहीं करना चाहती। डर तो क्या, गुरु जी से कभी डर ही नहीं सकते हम। गुरु जी हमारे को बहुत प्यार करते हैं, लेकिन मैं गुरु जी के आदेश की अवहेलना नहीं कर चाहती, इसलिए मैं ये शुक्राना कर रही हूँ कि सभी अपनी अर्जी लगाएं। कोई भी अर्जी, कौन सी अर्जी पहली करना है तो गुरु जी मैं अपनी अर्जी तो सुबह ज़रूर लगाऊंगी। और आपको अच्छी तरह से मालूम है कि मेरी सबसे पहले अर्जी कौन सी होने वाली है, तो शायद संगत जी हमें बताने की ज़रूरत नहीं पड़ती, गुरु जी सब जानते हैं। लेकिन फिर भी हमें अपने गुरु की सेवा, गुरु के सिमरन, अरदास, नित्य नेम ये करते ही रहना चाहिए। ये हमारा कर्म है, हमें करते ही रहना चाहिए। तो गुरु जी सभी संगत परिवार से मैं शेयर कर रही हूँ कि आप लोग भी कल सुबह तक सारी अर्जी लगाएं। जिसको भी जब भी ये सत्संग शेयर हो तभी। वैसे तो गुरु जी ने 7 तारीख से पहले बोला है, लेकिन अब जब शेयर हो जाए तभी। तो गुरु जी तहे दिल से आपका शुक्राना करती हूँ। बहुत सारी परेशानियाँ आई जीवन में, गई, लेकिन गुरु जी बोल रहे हैं कि तू अगर फिर से जो गलतियाँ पहले करी है वो गलती फिर से करेगी तो सब कुछ खत्म हो जाएगा। तो गुरु जी वो गलती मत होने दीजिए आप मुझसे। मैं अभी तक अमृत वेला संभाल नहीं पा रही हूँ, इसमें मेरा ही दोष है, ऐसा लगता है मुझे कहीं ना कहीं संगत जी कि कुछ ना कुछ ढील मेरी हो रही है इसमें। गुरु जी बार बार बोल रहे हैं। तो गुरु जी प्लीज़ कोशिश करूँगी बाबा आपके बताए हुए रास्तों पे चलने की, आपके बताए हुए हर बात को सुनने, समझने और उसको पूरी लगन से पूरा करने की कोशिश करूँगी गुरु जी, चाहे कुछ भी हो जाए। इस बार मैं आपके बताए हुए रास्ते उस छोड़ के नहीं जा सकती गुरु जी। जो भी गलतियाँ हुई हैं उसके लिए बार-बार क्षमा चाहती हूँ, सभी देवी-देवताओं से, आदिशक्ति माँ से, आपसे। आपका जो भी अपमान मेरे घर में बार-बार हुआ है, मुझसे ख़ास तौर से, मेरे हस्बैंड अंकल से, हम दोनों से जो भी गलतियाँ हुई उनके लिए बार-बार मैं फिर से क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। जो हमने मंदिर में शिवलिंग रख कर आए, शंकर जी 2-2 बार रख कर आई हूँ मैंने, उसके लिए क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। बहुत पछतावा है गुरु जी महाराज, बहुत पछतावा है, मैं नहीं बता सकती। कितने दिन तक तो मैं रोती रही हूँ, मैं नहीं बता सकती, आप सब जानते हैं गुरु जी। लेकिन अब दोबारा ऐसी कोई गलती ना हो, ऐसी कृपा करना गुरु जी महाराज। मैं आपसे अरदास लगा रही हूँ गुरु जी की मेरी याददाश्त अच्छी कर दो बाबा। रात को सुनती हूँ, मैसेज पढ़ती हूँ, सुबह तो मुझे कुछ याद नहीं रहता गुरु जी। कल क्या खाई ये वाली रात सुबह हुई तो सब भूल गए, ऐसा हो गया गुरु जी मेरा मन। प्लीज़ मेरी याददाश्त अच्छी करिए गुरु जी, ताकि मुझे सुबह याद रहे। बस ऐसी कृपा बनाए रखना बाबा, और शुक्राना सत्संग करवाते रहना, सिमरन करवाते रहना। जो भी गलतियाँ हुई हैं उसके लिए मैं अपने परिवार की तरफ से फिर से क्षमा चाहती हूँ गुरु जी, क्षमा कर देना और अपने चरणों में लगाए रखना बाबा मुझे। दोबारा ऐसी गलती ना हो गुरु जी, ऐसी कृपा करना बाबा, ऐसी कृपा आप करना गुरु जी। मैं तो उतनी सक्षम नहीं हूँ, अगर होती तो ऐसी गलतियाँ नहीं होती गुरु जी। आपकी मेहर के बगैर ये सब काम नहीं होगा। बस अपनी कृपा कर देना बाबा। बार बार तहे दिल से आपके चरणों में अरदास लगा रही कि मुझे क्षमा कर देना गुरु जी। जो भी अपराध हुए होंगे, जो भी गलतियाँ हुई हैं, जो भी मेरे परिवार से गलती हुई हैं, और आपने बोला है तो सुबह तक वो याद रहना चाहिए, सुबह अरदास लगाना है, ये याद रहेगी बाबा मेरे को। ज़रूर अर्जी लगाऊंगी। इसके पहले भी आपने 2-3 बार बोली है ये बात, पर मैं भूल गई हूँ गुरु जी, भूल गई हूँ, लेकिन कल नहीं भूलूंगी। तो उसके लिए शुक्राना है गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। आपके चरणों में कोटि कोटि नमन गुरु जी।
جانے انجانے میں اگر مجھ سے کچھ بھی غلطی ہو جائے تو مجھے क्षमा کر دیجیے، سبھی سنگت پریوار سے جے گرو جی، جو بھی غلطی ہو اسے क्षमा کر دیجیے گرو جی۔ آج ٹیوزڈے 2 دسمبر صبح کے 7:03 ہو رہے ہیں سنگت جی، شکرانہ ستسنگ شیئر کروا لیجیے گرو جی۔ گرو جی آپ کا شکرانہ ہے گرو جی، صبح صبح بلیسنگس دی آپ نے، تہہ دل سے شکرانہ بابا۔ اٹھنے میں تو لیٹ ہو رہی بابا، میں صبح نہیں اٹھ پا رہی ہوں، پر کل سے کوشش کروں گی جلدی سوؤں گی گرو جی، کچھ بھی ہو جائے کیسے بھی ہو جائے اٹھوں گی ضرور۔ لیکن بابا جیسی سنگت جی میں نے مندر میں لائٹ جلائی اور گرو جی نے کل بولا تھا اپنی ارداس لگا دینا، تو گرو جی کے سامنے ارداس لگائی گرو جی۔ سنگت جی 3 بار لائٹ فلیک ہوئی ابھی کی ابھی، 5 منٹ پہلے کی بات ہے یہ، بس نیچے آئی میں، تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا۔ اتنا آتم وشواس بڑھ جاتا ہے، نہیں سب چیزیں ہوتی ہیں، گرو جی اپنے ہونے کا احساس دیتے ہیں، تہہ دل سے شکرانہ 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 گرو جی۔ میری ارداس تو آپ پوری کرو گے، آپ کچھ بھی کر سکتے ہو یہ مجھے معلوم ہے گرو جی مہاراج، ایسی کوئی بات نہیں ہے جو آپ نہ کر سکو، بس بات یہ ہے کہ ہم آپ کی بھکتی میں، آپ کے سمرپن میں، آپ کے بتائے ہوئے راستے پہ ہم کتنا چل پاتے ہیں اور کتنا اتنی گہرائی سے ہم گرو جی مہاراج کی باتوں کو لیتے ہیں سنگت جی۔ جتنا گہرائی سے لیں گے گرو جی کی باتوں کو اتنا ہی ہم گرو جی کو محسوس کر پائیں گے سنگت جی۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ سنگت جی۔ کل بھی میں شکرانہ ستسنگ سنوائے، شام میں پھر میں نے شیو پران پڑھنے کے بعد میں پھر سے شکرانہ ستسنگ سنی تو سنگت جی گرو جی نے نہیں سننے دیے، بول رہے امرت ویلا کر، امرت ویلا کر، اب ایسا نہیں چلے گا۔ تو گرو جی بس 5 منٹ سنی اور بند ہوا، 5 منٹ سنی اور بند ہوا سنگت جی۔ پھر اس کے بعد کھانا کھانے کے بعد میں نے لے کے بیٹھی موبائل، پھر ایک ستسنگ پورا سنی، جب لے کے بیٹھی سنگت جی تب پورا ایک ستسنگ سنوایا گرو جی نے۔ تہہ دل سے شکرانہ بابا، یہ بھی ایک بہت میٹھا احساس ہے اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ گرو جی ہمارے ساتھ ہے۔ تہہ دل سے شکرانہ بابا، جو بھی غلطیاں کر چکی ہوں، جو غلطیاں ہوئی ہیں مجھ سے ان سب کے لیے क्षमा کرو بابا، دوبارہ ایسی کوئی غلطی نہ کر سکوں، ایسی مہر ایسی کرپا کرنا گرو جی۔ ہمیں گھمنڈ مت آنے دینا بابا، میرے کو تو کیونکہ میں کچھ بھی بول دیتی ہوں سنگت جی اور میرے منہ سے نکل جاتا ہے، بول دیتی ہے نا نکل ہی جاتا ہے، بس اسی کے لیے میرے کو پریکٹس کرنا ہے کہ کہیں کچھ میرے منہ سے ایسا نہ نکلے، تو کوشش یہ کروں کہ کم بولو گرو جی، کم بولو، اور سمے پہ میرے کو خیال نہیں آتا کہ کیا بولنا چاہیے کیا کرنا چاہیے، سوچتا ہی نہیں ہے، ایسا دماغ ہو گیا کچھ یاد نہیں رہتا ہے، اس کے لیے کرپا کرو گرو جی کہ صحیح سمے پر میرے کو صحیح باتیں بولنے کا تھوڑا سا وہ اتنی بدھی میرے میں آنا چاہیے، اتنا وویک میرے میں آنا چاہیے کہ کب کیا بولنا چاہیے، کون سے شبد نکلنا چاہیے، کیا بولنا اچت رہے گا، یہ میرے دماغ میں نہیں آتا، بس جو آیا وہ بول دیتی ہوں، جو من کو اچھا لگا وہ بول دیتی ہوں، ایسا نہیں ہونا چاہیے میرے ساتھ گرو جی۔ ابھی تو ایسی غلطی نہیں ہوئی ہے، لیکن منالی وہاں پر اروناچل میں تو ہوئی سنگت جی یہ ساری غلطیاں مجھ سے، لیکن اب نہ ہو بابا، اب اتنا بدھیمان میرے کو بنا دو گرو جی، پلیز مہر کرنا، بس آپ کے چرنوں میں اتنی پرارتھنا ہے گرو جی۔ یعنی چھوٹی چھوٹی باتیں رہتی ہے سنگت جی، لیکن کسی کا من دکھ جاتا ہے، کسی کی مانسک استھتی خراب ہو جاتی ہے، کسی کا دل دکھانا اچھی بات تو نہیں ہے نا گرو جی۔ آپ نے اتنا گیان بھر دیا ہے جس کی کوئی حد نہیں، اتنا نالج ہونے کے بعد میں بھی اگر ہم سے یہ غلطیاں ہوتی ہیں تو بہت گڑبڑ ہو جائے گی گرو جی۔ بس آپ کے چرنوں میں اتنی ہی پرارتھنا ہے پربھو میرے خود کے لیے، کبھی بھی میرے کو اتنی خوشیاں بھی مت دینا کہ میں آپ سے دور ہوں بابا، میرے کو جہاں بھی پھنستی ہوں وہاں سے ہاتھ پکڑ لینا بابا، میرا یہی پرارتھنا ہے بابا۔ میرے کو بڑا ڈر لگتا ہے اب تو خوشیوں سے بھی، میں آپ سے دور نہ ہوں گرو جی، کیونکہ اب تو دکھ میں جینے کی عادت سی پڑ گئی، دکھ ہی اچھے لگنے لگے سنگت جی گرو جی کے ساتھ رہ کے، تو تہہ دل سے شکرانہ ہے بابا، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ بابا، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ گرو جی۔ کل بہت اچھے چل رہے ہیں، ابھی آخری کا جو چل رہا ہے شیو پران کا ادھیائے بہت اچھا، اس میں سبھی چیزوں کا بھی بتا رہے ہیں گرو جی، تو
बस ये दिसंबर में पूरी खत्म होकर जनवरी से नया स्टार्ट हो, ये कोशिश है मेरी गुरुजी महाराज, आप करवा के लीजिए गुरुजी। कल आपने बोला है गुरुजी कि मैं तेरे घर लाल टी शर्ट में आया था, तो मुझे नहीं मालूम गुरुजी। लाल साड़ी में कल बाई आई थी संगत जी, पर वो बिल्कुल भी मेरी कोई भी बात मानने को तैयार नहीं थी। तो मैंने कल के दिन काम कराई, यानी बहुत पैसा ले रही थी, और काम में एक भी काम अपन बोले तो नहीं, ये भी नहीं करूँगी, ये भी नहीं करूँगी, ऐसा कर रही थी, तो मेरे को नहीं पटी। तो मैंने उससे सिर्फ कल भी काम कराई, मैंने कभी जरूरत पड़ेगी तो आना, इतना बोली संगत जी। तो गुरुजी पता नहीं, एक बच्चा भी आया था पर उसके कपड़े मैंने नहीं देखे, लाल टी शर्ट पहना था कि क्या। तो क्षमा चाहती हूँ गुरुजी, मैं आपको पहचान नहीं पाई, लेकिन उसका जो जो हिसाब से वो बोल रही थी कि इतना लूँगी, उसके हिसाब से मैंने कल का पैसा दिए उसको, अच्छे से बात करके उतना ही काम कराई, और उसको बोली कि नहीं मेरे को नहीं पड़ता। तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा, तहे दिल से शुक्राना। अगर कुछ गलती हुई होगी, गुरुजी बोले मैं तो तेरे कष्ट काटने के लिए आता हूँ, कष्ट काटने आया। तो गुरुजी उसका लाख लाख शुक्राना है, हर क्षण हर लम्हे का शुक्राना बाबा, बार बार शुक्राना करूँगी। लेकिन कल कड़ा प्रसाद भी बन रहा है शंकर जी, गुरुजी ने आज आलू के पराठे बनाना है, मैं तो कोई भी हालत में गुरुजी के लिए। गुरुजी बोल रहे तू आलू के पराठे नहीं बना रही है, मेरा कहना नहीं सुनती है, मेरे जो उपाय बता रहे हैं वो नहीं कर रही, वो ढीली हो गई संगत जी में। अभी आज आलू के पराठे भी बनाऊंगी, और मीठी रोटी बना के बेटे के ऊपर से उतारना है, और हनुमान जी को लाल कपड़े में बांध के रख कर आना है, वो भी करवा लीजिए गुरुजी। जरूर करूँगी गुरुजी। अब गलती हुई है, परेशानी हुई, आपके उपाय छोटे हैं लेकिन चमत्कारी हैं बहुत। तहे दिल से शुक्राना बाबा, तहे दिल से शुक्राना। मंदिर भी लेकर जाइए गुरुजी, जो भी गलतियाँ होंगी प्लीज क्षमा कर देना बाबा, क्षमा कर देना गुरुजी। आपके चरणों में मेरा बार बार नमस्कार है गुरुजी। मैं नहीं बता सकती गुरुजी, अगर आपका साथ छूट जाएगा तो मैं क्या करूँगी, इतनी सारी परेशानियाँ थी, लेकिन गुरुजी आपने सारी परेशानी से मुझे बाहर निकाल के आज मैं दुख में भी सुख का महसूस कर रही हूँ। ये आपकी कृपा है, आपकी मेहर है गुरुजी, नहीं तो पता नहीं कहाँ जाऊँ, क्या करूँ। फ़ोन नहीं उठा रहा है, जा बेंगलोर जा, ऐसे चालू रहता है। पर वो बच्चा पापा से बात कर रहा है, इसकी खुशी है गुरुजी, उनसे बात हो पा रही है, लेकिन किस हाल में है क्या है ये तो आप ही जान सकते हैं बाबा। और मुझे इतना मालूम है दुख भी होगा तो वो काट रहे हैं कर्म, ये एहसास है को संगत जी। आज हमको हमको दुख इस बात का नहीं है कि कैसा है, उसके कर्म काट रहे हैं गुरुजी। वो कुछ गलत होगा नहीं, हो भी रहा है तो कुछ अच्छे के लिए हो रहा है, ये बहुत बड़ा एहसास है गुरुजी। तो उसका तहे दिल से शुक्राना करती हूँ गुरुजी। और ये एहसास संगत जी हम संगत परिवार को ही है, बाकी तो देखो ना दुनिया कितने परेशान है, देख रही हूँ मैं आसपास के लोगों को, बहुत परेशान है, हर चीज़ के लिए परेशान है, ये कर ले, यहाँ जाए वहाँ जाए, क्या करें, लेकिन किसी के कुछ समझ में नहीं आता। लेकिन अगर गुरुजी से जुड़ गए और गुरुजी पे ही सब छोड़ दो, और छोड़ने के बाद में उनकी बताए हुए रास्ते पे चलना पड़ेगा, नहीं चले तो फिर जिम्मेदार तुम हो, गुरुजी नहीं। कल रघुवीर अंकल का सत्संग था कार के ऊपर से, तो गुरुजी, लेकिन मेरी तो संगत जी हमारे जो कार आई वो भी ब्लू कलर की है, पहले वाइट ब्लेस किए थे गुरुजी ने, वाइट ही ले रहे थे, फिर वाइट नहीं हो पाई संगत जी, फिर जो दूसरी सर्च करते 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 ब्लू कलर हो गया, और गुरुजी का मैसेज आ गया, जिस दिन लोग कार लेने गए ना संगत जी, दोबारा के आज फाइनल करना है, तब गुरुजी का आता कि जा ब्लू कलर की कार लेना, मैंने फिर से ब्लेस की वो संगत जी। अब मैं बोली वो तो कैसे होगा संगत जी, गुरुजी पे ही छोड़ दी थी। देखो गुरुजी ने ही ब्लू कलर की कार मेरे को ब्लेस किए हैं, और डार्क ने भी ब्लू कलर की है संगत जी। जो होना था वो तो हुआ, लेकिन गुरुजी मेरे को इतना मन में समाधान है कि आपने ब्लू कलर की कार का फिर से ब्लेस किए थे और वो कार आई। तो गुरुजी आपने कृपा बरसाई है गुरुजी, जो भी हादसा हुआ इतना बड़ा, वो कोई बड़ी अनहोनी से बचाया है, उसके लिए भी तहे दिल से फिर से शुक्राना करती हूँ गुरुजी। कल जो अंकल सुना रहे थे रघुवीर अंकल, जिसने वाइट बोले थे और काली ले लिया, उसने बार बार एक्सीडेंट हो रहे थे संगत जी, उनके बार बार एक्सीडेंट हो रहे थे,
اس کو دیکھ کے تو میں سن کے تو چکر آ گئی تھی سنگت جی میں واہ کہ دیکھو تو بولے میں نے تو دیکھو وائٹ بولا تھا تو نے کالی کیوں لیا؟ تو بولے میرے کو کلر کا کچھ نہیں، آپ نے یہ والی کار بولے تھے وہ والی کار لیا لیکن بلیک کلر میں لیا سنگت جی۔ اور ابھی بولے میں تو تھک گیا گرو جی مہاراج، اس سے تو پرانی تو اچھی تھی، بار بار 3-4 بار ایکسیڈنٹ ہو گئے ان کے۔ تو گرو جی اب یہ ساری چیزیں تو آپ کے اوپر چھوڑی ہوں میں نے، آپ ہی سنبھالنا۔ میرے گھر کی ساری گتیودھیاں میرے ہاتھ میں تو ہے نہیں، اور میرا کوئی سنتا نہیں، نہ میرے کو کوئی امپورٹینس دیتا ہے کہ یہ ممی جو بول رہی ہے وہ کرنا ہے۔ گرو جی آپ سب کو جوڑ لو، نہیں تو آپ ہی کروا رہے ہو، ابھی تک آپ ہی نہیں کروائے ہو تو آپ ہی کو کروانا ہوگا سارے کام گرو جی، باقی میرے کو تو نہیں معلوم، کیونکہ ہر چیز کی کنٹرول آپ کے ہاتھ میں ہے۔ جب پورا سمرپن میرا ہے، اتنے سارا ٹائم ہو گیا، 7-8 سال ہو گئے سنگت جی میرے کو، پر میں بس چھپتے چھپتے کرتے کرتے اب تھک گئی ہوں گرو جی۔ لیکن میرے من میں جو ڈر ہے کہ میں بیٹھ نہیں سکتی، میں کر نہیں سکتی، لیکن آج تو بیٹھ سکتی ہوں، پوجا کر سکتی ہوں، لیکن پھر بھی آلس سے اٹھ نہیں پا رہی ہوں، اپنی عادتیں سدھار نہیں پا رہی ہوں گرو جی۔ بس تھوڑا سا ٹائم اور دے دو، میں ضرور کر لوں گی گرو جی امرت ویلا بھی، کچھ نہیں تو کام کروں گی، اٹھوں گی، چلتے پھرتے بیٹھ کے شیو پران پڑھوں گی، کچھ بھی کروں گی، لیکن کروں گی ضرور گرو جی۔ پلیز پلیز گرو جی مہر کر دیجیے، آپ سے بس یہی میں بار بار مانگوں گی۔ امرت ویلا میں سب کچھ ہے سنگت جی، اگر یہ نیم بن گیا نا تو ہمیں چاہے کچھ بھی ہو جائے، ہماری قسمت میں جو نہیں بھی لکھا ہے وہ ہمارے گرو جی دیتے ہیں۔ سب لوگ کہتے ہیں کہ سمے سے پہلے اور قسمت سے زیادہ کسی کو نہیں ملتا، لیکن نہیں گرو سنگت جی، گرو جی کے دربار میں آ کے سمے سے پہلے اور قسمت سے زیادہ بھی ملتا ہے، اور ضرور ہوتا ہے، کیونکہ میری قسمت میں جو چیزیں نہیں تھی وہ گرو جی میرے کو دے رہے ہیں، اور یہ گرو جی نے احساس دلایا ہے مجھے، بار بار احساس دلایا ہے سنگت جی۔ جب سہج یوگ میں تھی تب کرشنا جی کے بھی میسج آتے تھے، تکلیف بڑی ہے، پریشانی بڑی ہے، تو جو تمہیں ملنے والا ہے وہ بھی تو بہت کچھ بڑا ہو سکتا ہے، یہ کیوں بھول جا رہے ہو کہ میرے کو اتنی تکلیف ہے، اگر اوپر والا تمہیں اتنی تکلیف دے رہا ہے، اتنی پریچھا لے رہا ہے، کٹھن پریچھا لے رہا ہے، تو وہ دینے کے لیے بھی تو کچھ بڑا سوچ رہا ہوگا نا۔ بڑی چیزوں کی ہی کٹھن پریچھائیں رہتی ہے سنگت جی، تو تہہ دل سے شکرانہ بابا، لیکن اب پریچھا مت لو نا گرو جی، اگر لے بھی رہے تو پاس کرنے والے آپ ہی ہو، مجھے نہیں معلوم آگے کیا ہونے والا ہے۔ وہ گرو جی بار بار بولتے ہیں تو ڈر مت، کرنے والا گرو بیٹھا ہے، کروانے والا گرو بیٹھا ہے، تو تو کیوں ڈرتی ہے؟ بہت کچھ ہونے والا ہے، کیا ہونے والا ہے، کیسے ہونے والا ہے، یہ تو گرو جی جانے، لیکن بار بار بولتے ہیں تو ڈر کیوں رہی ہے، تو کرنے والی ہے کیا سب کچھ، میرے کرنے سے میرے کو کرنا ہے نا سب، تو ڈر مت، میں تیرے ساتھ رہوں گا۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، بہت سی ایسی چیزیں ہیں سنگت جی جو رہسیمئی ہیں میرے لیے، کچھ ایسی باتیں ہوئی ہیں جو سب کو معلوم ہے میرے پریوار میں، سسرال پریوار میں، لیکن مجھے نہیں معلوم ہے، وہ سب کا پردہ فاش کرنے والے ہیں گرو جی مہاراج۔ تہہ دل سے شکرانہ میرے بابا، تہہ دل سے شکرانہ، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ، اور آپ کا بے صبری سے انتظار ہے گرو جی، لیکن گرو جی بول رہے دوں گا تبھی جب تم میرا کہنا سنے گی، ایسا کچھ نہیں ہونے والا، میرے بتائے ہوئے راستوں پہ چلے گی، کرے گی تو ہوگا، نہیں تو سب ویرتھ ہو جائے گا سنگت جی، پھر سے ویرتھ ہو جائے گا۔ گرو جی بول رہے ہیں کتنی مشکل سے تو یہاں آئی ہے، پہلی سیڑھی پہ نہیں جانا ہے گرو جی میرے کو، 9ویں سیڑھی ہے میری، آپ کھینچ لیجیے، بس میں تھوڑا سا زور اور لگاؤں گی اور آپ میرے کو کھینچ لیتے، مجھے معلوم ہے کہ آپ ہی کی کرپا، آپ ہی کی رحمت سے یہاں تک پہنچی ہوں، اور 9ویں سیڑھی تک پہنچ گئی ہوں، تو بس آپ ہاتھ سے کھینچ لیتے ہو گرو جی، نہیں تو سیڑھی ہٹا دیتے، دو ہی کام کرتے سنگت جی گرو جی، یا تو ہاتھ سے اس بندے کو کھینچتے، نہیں تو سیڑھی ہٹا لیتے، تو سمجھ جاؤ اس کا مطلب کیا ہے۔ تو گرو جی ایسی مہر مت کرنا بابا، میں محنت کروں گی، پوری محنت کروں گی، صبح بھی اٹھوں گی بابا، اپنے چت کو بھی آپ کی چرنوں میں لگا کے رکھوں گی، کوئی بھی ایسا کام نہیں کروں گی جو آپ کو پسند نہ ہو، نہ کر سکوں بابا، ایسی مہر کرنا، بار بار ایسی کرپا کرنا گرو جی، کیونکہ بہت مشکل سے آپ کا ساتھ ملا ہے، اور اتنا سب گیان ہونے کے بعد میں کہاں جاؤں گی بابا آپ کو چھوڑ کے،
یہ زندگی میں کہیں اور مجھے من ہی نہیں لگتا، کہیں اور مجھے اچھا ہی نہیں لگتا سنگت جی۔ جس کو گرو جی مل گئے ہیں بس ایسا لگتا ہے آس پاس کے لوگ بھی اسی دنیا میں آ جائے، تو بس ایسی رحم کر دو گرو جی۔ آج آپ کی بچی یہ ارداس کر رہی ہے کہ پورا پریوار آپ کے چرنوں میں آ جائے گرو جی، آس پاس کا ماحول اچھا ہو جائے، سب کے گھر میں سکھ سمردھی اور شانتی آئے گرو جی۔ گرو جی ہمارے فرینڈ سرکل میں سب بچوں کے ساتھ فرینڈس لوگ ہیں، ان کے بچوں کی شادیاں نہیں ہو رہی گرو جی، بڑی بڑی بیٹیاں ہیں، بڑے بڑے بچے ہیں گرو جی۔ آج ان سب کے لیے میں آپ سے مانگ رہی ہوں کہ بابا ان کی بھی بچے ہیں، ان کی بھی شادیاں نہیں بن رہی ہیں، لیکن میں کھلے ہو کر سب کو نہیں بتا سکتی کہ ہمارے گرو جی ہیں آج کی ڈیٹ میں، لیکن گرو جی ارداس تو کر سکتی ہوں نا۔ ان سب بچوں کے لیے ارداس کر رہی ہوں، کسی کو نوکری نہیں، کسی کو شادیاں نہیں ہو رہی ہیں، بال سفید ہو رہے ہیں سنگت جی۔ تو گرو جی ان سب بچوں سب بیٹیوں کے لیے میں آپ سے پرارتھنا کر رہی ہوں کہ ان کی بھی شادی وادی کراؤ، ان کی بھی نوکری لگواؤ، ان کا بھی سواستھ اچھا کر دو گرو جی۔ یہ آپ کے چرنوں میں ارداس ہے بابا۔ بہت پریشان ہیں لوگ، لیکن ان کو سمجھ میں نہیں آتا ہم کیا کریں، کہاں جائیں۔ تو گرو جی جلدی سے سب ٹھیک کرو تاکہ اور لوگوں کو بتا سکوں، اور بتا تب سکوں کہ لوگ وشواس کریں میری باتوں پہ بابا، کہ ہاں یہ گرو جی ہیں ایسا کرنا ہے۔ کیونکہ میرے تو بتا نہیں سکتی نا، میں کسی سے بول نہیں سکتی سنگت جی کسی بھی بارے میں، کیونکہ بولوں گی بول ہی نہیں سکتی تو کیا بولوں گی۔ ایک دو بار شروع شروع میں بتائی تھی سہجوگ کا، لیکن لوگ اتنی جلدی آتے نہیں ہیں۔ تو گرو جی بس اب میری جو پریکشا کی گھڑیاں نزدیک آ رہی ہیں، فائنل پیپر ہونے والا ہے میرا، یہ میرے کو معلوم ہے، لیکن اس کے لیے کڑی پریکشا میرے کو دینی پڑے گی۔ آپ کروا کے لیجیے امرت ویلا، جو بھی آپ نے امرت ویلا کے لیے نہیں ہے سنگت جی، گرو جی نے جو بولا ہے کوئی چیز منع کری ہے تو ہمیں ماننا ہے، اور میں وہاں پر تھوڑی تھوڑی بیٹی کی باتوں میں آ کے غلط ہو جاتی ہوں۔ تو گرو جی اب نہیں کروں گی بابا، کوشش کروں گی کہ بالکل بھی نہ کروں، آپ جیسا بولے میں ویسے ہی کروں، اب مون دھارن کروں گی۔ اور اسے بات کرنا پڑتا ہے تو تھوڑی سی ادھر ادھر کی بات تو کرتی تھی سنگت جی، وہ کچھ نہ کچھ تو بولتی تھی، ابھی کیسا کروں گرو جی، اس لیے میں بہت کم فون کرتی ہوں اس کو۔ گرو جی مہر کرنا بابا، وہ بچے کو اپنے چرنوں میں لے لو بابا، اپنے چرنوں میں لے لو گرو جی، ہر چھن میں آپ کا یہی پیار برستا رہے بابا، ایسی کرپا کرنا میرے بابا۔ آپ کو بار بار شکرانہ کرتی ہوں، ہر چھن ہر پل ہر لمحے کا شکرانہ ہے گرو جی، ہزاروں کروڑوں بار شکرانہ ہے بابا، جتنا بولو اتنا کم، لیکن آپ کے بتائے رستوں پہ انوشاسن میں نتیہ نیم کرتے ہوئے چلوں، بس باہری دنیا سے، اور گرو جی سب سکھ دیتے ہیں سنگت جی، سب کچھ اچھا کرتے ہیں، لیکن پھر بھی من کہیں نہ کہیں بھٹک جاتا ہے ہمارا، بہت مشکل ہوتا ہے کبھی کبھی گرو جی۔ تہہ دل سے شکرانہ کرتی ہوں گرو جی۔ گرو جی بولتے ہیں جب دل گھبرائے تو اپنے گرو کو یاد کرنا، کبھی یہ مت سوچنا کہ میں تمہارا ساتھ چھوڑ دوں گا، ہر چھن ہر پل میں تیرے کو، اور گرو جی نے بولا ہے یہ بات سنگت جی، میں تیرے کو اپنی محسوس کراؤں گا کہ میں تیرے آس پاس ہوں۔ تہہ دل سے شکرانہ بابا، آپ کرا رہے ہیں سنگت جی، پل پل میرے کو محسوس کراتے ہیں گرو جی کہ میں تیرے آس پاس ہوں۔ اتنا من خوش ہو گیا نا صبح صبح سنگت جی، میرا مندر میں جیسی پرارتھنا کری میں نے کرشنا جی سے، اور لائٹ 3 بار لگ گئی تو من ایک دم خوش ہو گیا۔ تہہ دل سے شکرانہ بابا، بس ایسے ہی ساتھ ایسے ہی کرپا بنائے رکھنا، اور میرے کو فل انرجی دو۔ آپ بول رہے ہیں کہ ملٹی وٹامنس لے، خون کی کمی ہے، اب وہ ملٹی وٹامنس سے ڈاکٹر نے بولا وہ لے رہی ہوں، خون کی کمی کے لیے گرو جی نے گرم ہلدی والے دودھ میں گڑ کے ساتھ دودھ لینے کو بولا ہے، وہ بھی لے رہی ہوں گرو جی۔ چائے سنگت جی پہلے میں پی نہیں پاتی تھی، جلن ہوتی تھی، لیکن اب دونوں ٹائم چائے لیتی ہوں گرو جی، اس کا تہہ دل سے شکرانہ بابا۔ گرو جی بس بار بار ایک ہی پرارتھنا کر رہی ہوں، اب میرے ہسبینڈ انکل کا جوڑ لو بابا۔ آپ بول رہے بڑے مندر جلدی سے بلاؤں گا، ایکسکیوز مت لگانا بابا، میں تو آنکھیں بچھا کے راستہ دیکھ رہی ہوں کہ میں کیسے اڑ کے آ جاؤں آپ کے پاس میں، کیوں ایکسکیوز لگاؤں گی، لیکن مجھے سمجھ میں آنا چاہیے کہ آپ بڑے مندر بلا رہے ہیں،
कभी कभी ऐसा होता है कि पता ही नहीं रहता कहाँ जा रहे हैं, ऐसा नहीं होना चाहिए गुरु जी। तो बस शुक्राना करती हूँ। गुरु जी बड़े प्यारे प्यारे मैसेज दे रहे हैं बाबा, बहुत अच्छे अच्छे। जैसे फुलफिल होंगे तो मैं आप सबके साथ शुक्राना सत्संग शेयर करूँगी गुरु जी। बस आज का शुक्राना सत्संग यहीं पर करती हूँ, विराम देती हूँ संगत जी। गुरु जी की ब्लेसिंग्स तो अनंत हैं, हमारे शुक्राने उतने हैं नहीं, लेकिन फिर भी गुरु जी आपका तहे दिल से हर क्षण हर पल हर लम्हे का हजारों करोड़ों बार शुक्राना है बाबा। हर बात का शुक्राना है, सुख दुख हर परिस्थिति का शुक्राना है, क्योंकि मुझे बहुत कुछ सिखाया है उन परिस्थितियों ने। हंसना सिखा दिया संगत जी, इसलिए तहे दिल से शुक्राना मेरे बाबा। हर दुख का शुक्राना, हर आने वाली परेशानी का शुक्राना गुरु जी। हर एक चीज के लिए बाबा शुक्राना है, शुक्राना है, शुक्राना है। जाने अनजाने में जो भी गलती हुई होगी उसके लिए क्षमा चाहती हूँ गुरु जी। नीम करोली बाबा आपका भी तहे दिल से शुक्राना, तहे दिल से शुक्राना। आपके चरणों में मेरा कोटि कोटि नमन है गुरु जी महाराज। नीम करोली बाबा, बालाजी महाराज, यूनिवर्स की सभी शक्तियों का तहे दिल से शुक्राना है गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। ओम नमः शिवाय, गुरु जी सदा सहाय। जय गुरु।